اللہ محمد علی فاطمہ حسن اور حسین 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 یہ ورد میرے لبوں پر ہر پل ہی رہتا ہے اللہ محمد علی فاطمہ حسن اور حسین اللہ محمد علی فاطمہ حسن اور حسین نہ یہ زمین تھی نہ آسمان تھا نہ چاند سورج نہ یہ جہاں تھا قرآن کا ہر ایک سورہ یہ بات کہتا ہے اللہ محمد علی فاطمہ حسن اور حسین اللہ محمد علی فاطمہ حسن اور حسین قرآن جس پر رب نے اتارا وہ ہے محمد آقا ہمارا کبریا کا جن کے سبب دو جہاں میں چرچا خدا کا ہے اللہ محمد علی فاطمہ حسن اور حسین اللہ محمد علی فاطمہ حسن اور حسین محبوب ہے جو رب اولا کا محبوب ہے اپنی فاطمہ خاتون جنت ہے شہزادی بیٹی ہے پرما ہے مصطفیٰ کی ان کا لقب اس لیے ہی ام ابیہا ہے اللہ محمد علی فاطمہ حسن اور حسین اللہ محمد علی فاطمہ کسی نے بیٹی رسول اکرم نے دی ہے تلوار اللہ سے ملی ہے بندہ یہ ہو کر خدا کا لگتا خدا سا ہے اللہ محمد علی فاطمہ حسن اور حسین اللہ محمد علی فاطمہ زمانہ ہے امن دنیا میں اس کا صدقہ امن و امان اس کی ذات سے ہے راضی خدا اس کی بات سے ہے قرضِ وفا مجتبیٰ کا سب سے نرالا ہے اللہ محمد علی فاطمہ حسن اور حسین کی جب بات ہوگی شبیر کے ساتھ ساتھ ہوگی کرب و بلا میں گھر کو لٹایا نانا کے دی کو لیکن بچایا ہر قوم ایک دن کہے گی شبیر میرا ہے اللہ محمد علی فاطمہ حسن اور حسین بس زندگی کا مقصد ہے یہی آل نبی جس سے راضی ہوں گے راضی اسی سے ہوگا خدا بھی راضی رہے آل احمد مقصد
مقصد یہ اپنا ہے، اللہ محمد علی فاطمہ حسن اور حسین، اللہ محمد علی فاطمہ حسن اور حسین، میری اذان اور میری نماز آل محمد کا تذکرہ ہے، رضوان یہ ہے میرا عقیدہ، اس در سے جو بھی مانگا ملا ہے، ارمان کے سر پہ سایہ آل نبی کا ہے، اللہ محمد علی